रहीम नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम QD विद शाह नदीम अहमद के साथ आपका मेज़बान हाजिर खिदमत है। नाजरीन, मुल्क में एक तरफ मुज़ाकरात का शोर है तो दूसरी जानिब सज़ाओं का ज़ोर है। सियासी मुखालफिन को दबाया जा रहा है, दीवार से लगाया जा रहा है। बात जितनी बढ़ाई जाएगी उतनी ही बढ़ती चली जाएगी, लेकिन इससे कुछ हासिल नहीं होगा। हुकूमत को मुताअत रवैया अपनाना होगा और इंतकामी सियासत से बाज आना होगा। PTI को भी धमकाने की बजाय बातचीत के अमल को जारी रखना होगा। सियासत में कोई बात हतमी नहीं होती, दोस्त दुश्मन बदलते ही रहते हैं और एक के बाद एक पेज पर आते ही रहते हैं। मुज़ाकरात की सूरत इख्तियार करने वाले आस के दिए को बुझना नहीं चाहिए। क्या इस आस के दिए से कोई ऐसी मुफाहमत की रोशनी फूट पाएगी कि जिससे सियासी अदम इस्तेहकाम का अंधेरा छट जाए? इस पर और इससे जुड़े दीगर मौज़ूआत पर गुफ्तगू करने के लिए आज हमने जिन मेहमान गिरामी को दावत दी है, इनमें वीडियो लिंक पर हमें बलूचिस्तान से ज्वाइन कर रहे हैं साबिक निगरान वज़ीर आला जनाब डॉक्टर गौस बख्श बारोज़ई साहब, और उनके साथ वीडियो लिंक पर ही हमें ज्वाइन कर रहे हैं लाहौर से सीनियर सहाफ़ी, कॉलम निगार, तज़िया कार और चीफ़ एडिटर माहनामा बर्जस्ता इंटरनेशनल ग़ुलाम हैदर शेख साहब। मैं आप दोनों हज़रात का मशकूर हूँ कि आप हमारे प्रोग्राम में शरीक हो रहे हैं। मैं प्रोग्राम का आगाज़ जो है वो डॉक्टर नवाब गौस बख्श बारोज़ई साहब से करता हूँ। नवाब साहब, जैसा कि आप मुल्क के हालात देख रहे हैं और आपकी गहरी नज़र है सियासत पे, तो ये जो मुज़ाकरात का और उसके साथ साथ जो है ये इंतकामी जो है सियासत कह लीजिए या सज़ा और जज़ा का जो सिलसिला शुरू किया हुआ है, ये खेल तमाशा कब तक ऐसे ही चलता रहेगा? आपकी बड़ी मेहरबानी जनाब, आपने मुझे लाइन पे लिया। मैं आपसे अर्ज करूं कि ये सिलसिला हम जब छोटे थे उस वक्त से देखते भी आ रहे हैं, सुनते भी आ रहे हैं। उसके बाद जब आहिस्ता आहिस्ता बड़े होते गए और हमने देखा भी, झेला भी और कोशिशें भी की पार्टी क्या कर रही है। हर वक्त इलेक्शन के बाद यही मसला शुरू होता है, आने वाली गवर्नमेंट को उठाने के लिए सब के सब मिल जाती है। फिर एक अजीब स्टोरी होती है, वो मुख्तलिफ कहानियां बन सकती है। ठीक। अब ये मसला कभी खत्म होगा जब हम चाहेंगे कि हम मामलात को ठीक करें। अब देख लीजिए, सर्व चुशिदा हर पार्टी में आने जाने वाले लोग, जिनको उर्फ आम में लोग अच्छे नाम तो नहीं है, मैं मजबूरी में ले रहा हूँ, लोटा कहते हैं उसको जी। अब तो वो लोटाइज्म भी खत्म हो गया है। अब उसको भी तो कानूनी जो है कवर मिल गया है कि जी आपको जो कुछ करना है आप बेशक करें। हमने देखा जी, मैं खुद नहीं, बहुत बड़े आदमी बेटा हूँ, मैं कुछ भी नहीं हूँ, मैंने बहुत कुछ सीखा। उसकी वजह से मेरी सियासत थोड़ी सी कामयाब है, वरना उनकी पार्टी ने भी मुझे अपने पास नहीं बुलाया बेटा अब हमारे पास। कहने का मतलब ये है कि ये पाकिस्तान की सोसाइटी का अलमिया है कि सियासत है खिदमत के बजाय जो है अपनी जो है क्या कहते हैं उसको माशी सूरत हाल वो ठीक करनी है। मुआशरती की किसी को परवाह नहीं है। हर पार्टी ढूंढ रही है कि गौसरा शाह जिस पार्टी में है कल जमीयत में चला जाएगा, कल किसी और में, मकसद देख के। और लेकिन ये है कि जो सियासत साइंस है, और साइंस आपको पता है कि उसका हल निकला। अब पॉलिटिकल साइंस नहीं रही जी, अब पॉलिटिकल आर्ट रहा है। बड़े बड़े आर्टिस्ट आते हैं, अपना रोल अदा करते हैं, आगे निकल जाते हैं। हालांकि पॉलिटिक्स में ये है कि जब आप आवाम से वोट लेते हैं, उनकी खिदमत के लिए जितना इंसान को मिलता है, अगर उसमें तो काम सीधा हो सकता है। मैं नहीं देखता जी, मुज़ाकरात के अलावा सियासत में कुछ नहीं है जी। जंगों का जमाना नहीं है, लड़ झगड़ के हम लोग हुकूमत नहीं लेते। हाँ, अलबत्ता एक फ्रेज बड़ा मुझे अच्छा नहीं लगता कि इलेक्शन लड़ेंगे। इलेक्शन का नाम लड़ना नहीं होना चाहिए था, इलेक्शन करेंगे, इलेक्शन में हिस्सा लेंगे, ये बातें तो ठीक है। सियासी पार्टियां सारी आ रही है, लेकिन नया उसमें अपडेट कोई भी नहीं है जी। मैं आपसे अर्ज करूं, 2013 28 मई मैं केयरटेकर चीफ मिनिस्टर
میں کرا لاہور میں تھا جی جی یوم تکبیر پہ میاں میری بات میں نے ان کو کہا کہ آپ نے ماشاءاللہ بہت طریقے سے ہر کرسی پہ بیٹھے ہیں آپ جانتے ہیں اب اپنا ویژن پاکستان کے لیے استعمال کریں تاکہ ہم لوگ بھی جو ہے نا کہیں کہ نہیں واقعی یہ والے جو ہے سارے کے سارے ایسے ہی کرتے ہیں جیسے کرنا چاہیے، لیکن بدقسمتی دیکھ لیجیے ہماری لڑ پڑے ہوئے ہیں دشمنی ابھی فرمایا کہ سیاسی دشمنیاں میں سمجھتا ہوں دشمن اور دوست نہیں ہونا چاہیے، اب اپنے ملک کا سوچنا چاہیے کہاں خرابی ہے کہاں اچھائی ہے تو وہاں پہ ہم کو جو ہے نا وہ کرنا چاہیے، لیکن یہ نہیں میں اس وقت نفرت دیکھتا ہوں، نفرت پریویل کر چکی ہے، ہر آدمی اپنے مخالف کے بارے میں بہت ہی زیادہ ٹاکسک ہے، یہ ٹاکسیسٹی ختم ہونی چاہیے ہماری سیاست میں، کیونکہ ہم اس سوسائٹی میں رہ رہے ہیں جہاں پہ لوگ ایک ہم شمہ دیگرنس جیسا میں ہوں وہ جیسا کوئی نہیں ہے، یقیناً یہ بات ٹھیک ہے، لیکن اپنے آپ کو خادم خدمتگار بن کے دکھائیے تو کام بالکل ٹھیک ہوگا، مذاکرات کریں گے ٹھیک، ورنہ میں دیکھتا ہوں یہ ٹینیور اگلا ٹینیور کوئی اور جو بھی آئے گا یہ کشمکش جاری رہے گی، ونس فار آل سارے پالیٹیشنز بیٹھ کے اپنے نظریے کے مطابق چھوٹا سا منشور بنانے کے ہم نے سیاست کرنی ہے۔ غلام حیدر شیخ صاحب، جیسا کہ نواب صاحب نے کہا ہے کہ جب تک اہل سیاست جو ہیں وہ اپنے رویوں میں تبدیلی نہیں لائیں گے کوئی بھی عمل جو ہے وہ پایہ تکمیل تک نہیں پہنچ سکتا، تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اہل سیاست جو ہیں وہ اشاروں کناروں کو دیکھنے کی بجائے جو ہے ایک دوسرے کی طرف دیکھیں گے اور آگے بڑھنے کی کوشش کریں گے؟ ذرا سوال آپ ذرا ریپیٹ کیجیے۔ میں نے کہا جی غلام حیدر صاحب، جیسا کہ نواب صاحب نے فرمایا کہ اہل سیاست کو اپنے رویوں میں تبدیلی لانی پڑے گی، جب تک وہ اپنے رویوں میں تبدیلی نہیں لائیں گے تب تک وہ آگے کبھی بھی نہیں بڑھ پائیں گے اور نہ ہی کوئی مذاکرات کامیاب ہو پائیں گے۔ تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اہل سیاست جو ہیں وہ اشاروں کناروں سے نکل کر ایک دوسرے کے سامنے بیٹھ پائیں گے اور کیا آگے بڑھ پائیں گے؟ شاہد صاحب معذرت کے ساتھ، اس دور میں پاکستان میں سیاست نہیں ہے، ٹھیک ہے، یہ اور نہ ہی کوئی سیاستدان ہے۔ اب تو سیاست میں گھس بیٹھیے ہیں، کوئی صنعت کار ہے، کوئی کھلاڑی ہے، کوئی کسی اور ادارے سے فارغ ہوا وہ سیاست میں آگے ہوئے ہیں۔ سیاست کی جو نرسری تھی وہ تو ایوب خان نے اور ضیاء الحق نے وہ اس کو تو تہس نہس کر دیا تھا۔ ایوب خان نے بی ڈی ممبر بنا کے، ضیاء الحق نے غیر جماعتی انتخابات کرا کے سیاست کا تو گلا گھونٹ دیا تھا۔ اب سیاست کہاں ہے؟ اب تو مفاد پرستی ہے، اب تو اپنے اپنے مفاد سب دیکھ رہے ہیں۔ جو صنعت کار ہیں وہ سیاست نہیں کر رہے، وہ اپنا منافع دیکھ رہے ہیں۔ تو آپ کو یاد ہوگا کہ برطانیہ میں ہاؤس آف لارڈ ہوتا تھا، سارے فیصلے وہ لارڈ کرتا تھا۔ پھر ایک وقت ایسا آیا کہ الیکشنوں میں صنعت کار جو ہیں وہ کامیاب ہو گئے۔ جب صنعت کار کامیاب ہو گئے تو انہوں نے کہا کہ بھی اب ہم اس نظام کو کیا نام دیں؟ انہوں نے کہا جی اس کو ہم جمہوریت اس کا نام دیتے ہیں، اور انہوں نے ہاؤس آف کامن بنا لیا۔ تو ہمارے ہاں بھی درپردہ ہاؤس آف لارڈ ہے، اور جس کو آپ قومی اسمبلی کہتے ہیں وہ ہاؤس آف کامن تو ہے، لیکن وہی صنعت کاروں کا ہے، سیاستدانوں کا نہیں ہے۔ نہیں تو بات ہو رہی تھی اشاروں اور کناروں کی۔ اہل سیاست چاہے کوئی بھی ہو، پارلیمنٹ میں آنے کے بعد کیا وہ پارلیمنٹ کو لے کے آگے چلے گا، عوام کے جو ہے اس کو ترجیح دے گا، یا اشاروں کناروں پہ چلتے ہوئے دستے گریبان رہے گا؟ شاہد صاحب میں نے آپ کو بتایا تو ہے جی کہ مفاد پرستی ہے،
عوام کا کس نے سوچنا ہے؟ جب ایک آدمی اپنی مفاد کے لیے سوچ رہا ہے تو عوام کا کس نے سوچنا ہے؟ یہ تو مفاد سے آگے بڑھ گئے غلام حیدر شیخ صاحب، وہ تو اقتدار کی ہوس کے شکار ہیں. نہیں جی نہیں، اقتدار میں کیا ہے؟ اقتدار میں کیا ہے؟ ان کو صرف کرسی پہ بیٹھنا ہے. اور بھائی اقتدار میں سارا کچھ ہی ہے، پیسہ ہے، سارا کچھ ہے، کرپشن ہے. اب میں کیا آپ کو میں بتاؤں اب کہ کیا ہے؟ آپ کو بھی پتا ہے. آپ صرف الفاظ کے ہیر پھیر میں نہ رہیں. آپ یہ دیکھیں کہ اگر سیاست دان ہوتے تو سیاست دان جو ہے وہ عوام کے لیے اور ملک کے لیے سوچتا ہے. جو صنعت کار ہوتا ہے اس نے اپنی صنعت کے لیے سوچنا ہے، اس نے ملک کے لیے نہیں سوچنا. اگر آپ صنعت کار کو آپ پرامن ماحول مہیا کر کے نہیں دیں گے تو وہ اپنی صنعتیں اٹھا کے باہر کسی دوسرے ملک میں لے جائے گا، جیسا کہ پچھلے دور میں ہوا. یہاں سے صنعتیں بنگلہ دیش بھی گئی ہیں، یہاں سے امارات بھی گئی ہیں، سعودیہ بھی گئی ہیں. تو بھائی آپ الفاظوں کے ہیر پھیر میں نہ رہیں کہ جی یہ اپنے رویے درست کریں یا عوام کو دیکھیں یا کوئی روشنی کی کرن یا ایک ہاتھ ملائیں. اور بھائی انہوں نے ہاتھ ملا کے کھونا ہے، پانا نہیں ہے. اچھا نواب صاحب، غلام حیدر صاحب جو سوال ہے اس کو کنارے لگاتے ہوئے آگے بڑھ رہے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ میں پھر نواب صاحب سے ہی پوچھ لیتا ہوں کہ نواب صاحب یہ اشارے کنارے چلتے رہیں گے اور اہل سیاست ان اشاروں اور کناروں پہ ہی رواں دواں رہیں گے، یا کہ اپنے رویوں میں کوئی تبدیلی لا کر آگے بڑھ پائیں گے؟ دیکھیے شیخ صاحب کی ماشاءاللہ بڑا کیا کہتے ہیں ان کا وہ ہے ہاتھ ہے سیاست کے اوپر. جس پارٹی سے یہ اس پارٹی میں ایک نظریہ بھی تھا، وہ نظریاتی پارٹی تھی، نظریے کے تحت اس نے کام کیا. وہ کہ وہ تہس نہس ہو گیا معاملہ، لیکن بہرحال پھر بھی یقیناً آپ کو چاہیے ہوگی. ہمارے جیسے ملک میں کنارے کنارے رہیں گے تو آرام بھی رہے گا. کوئی بھی کام آپ کرنا ہے آپ نے تو آپ کو وہ کنڈیوسیو انوائرمنٹ چاہیے ہوگی. بالکل صحیح ہے جی. ہم کو صحیح طریقے سے اگر کام کرنا ہے، پولیٹیکل پرابلمز ہیں یہ تو جیسے انہوں نے فرمایا بالکل ایسے ہی ہوا جی. میں چھوٹا سا تھا جب ایوب خان کا مارشل لگا تو ہمارے گاؤں میں آرمی آئی، ہمارے گھر کا جو ہے محاصرہ کیا اور میرے چچا کو گرفتار کر کے لے گئے جی. تو مقصد یہ ہے کہ وہ اس وقت میں چھوٹا تھا، شاید تیسری جماعت یا دوسری جماعت میں پڑھتا تھا. یہ بال میرے عمر کی وجہ سے سفید نہیں ہوئے جی، یہ سیاست کی وجہ سے کو دیکھ دیکھ کے پڑ کے وہ جو اپنی میری اس کی روٹس ہے بالوں کی وہ بند ہو گئی. کہنے کا مطلب اس کے بعد پھر میں نے پاکستان ٹوٹتے ہوئے دیکھا. میں پڑھتا تھا کیا کہتے ہیں میٹرک میں، پاکستان ٹوٹا اس دن ہمارا دل بھی ٹوٹ گیا. یقین کریں میں اپنے والد کے پاؤں دبا رہا تھا جب وہ بہزاد لکھنوی تھے یا کون تھے وہ پڑھ رہے تھے خبریں. تو جب آیا کہ وہاں ہمارا جو ہے وہ ہو گیا سرنڈر ہو گیا، تو یقین کریں بالکل عجیب لگا کہ یہ کیا ہو گیا ہے اور ہم اپنے آپ کو بالکل ایک دم ختم سمجھنے لگے. تو ملک کے ساتھ کچھ نہ کچھ ہمارا بانڈ تھا. اب پالیٹکس کہتے ہیں جناب there is no stupidity is not a handicap in politics. بیوقوفی جو ہے بیوقوف ہونا اس کے سیاست میں ہینڈیکیپ نہیں ہے. اب یہی بیوقوفی بہت بڑے بڑے لیڈر بنا چکی ہے ہر پارٹی میں. تھنک الائکس نہیں ہے جی، تھنک لک الائک ہے سارے کے سارے. جو بھی آ رہا ہے پیسے کما رہا ہے، ایم پی بن رہا ہے، ایم ایل اے بن رہا ہے، گاڑیاں ہیں، پیچھے لائن ہے، برانڈیڈ شوز ہے، برانڈیڈ گھڑیاں ہیں، پتہ نہیں کیا کیسے کیا ہے. نظریہ یہ ہے، لک الائکس کی بات ہے، تھنک الائک کوئی بھی نہیں ہے جی. نظریہ اگر ہوتا تو کچھ نہ کچھ تھنک الائکس ہوتے، ایک جیسا سوچتے تو مل بیٹھتے. اور ملک اس ملک بہت سے لوگوں کو بہت کچھ دیا تو ملک کے لیے کچھ کرتے، لیکن ان کو سمجھ میں نہیں آتی. افسوس اس بات کا ہوتا ہے کہ میں لوگوں کو جانتا ہوں اس پارٹی میں، اس پارٹی میں، اس پارٹی سے نکل کے دوسری میں، آنے والی کسی میں، سب مجھے لوگ کہتے ہیں میرے والد کی پارٹی پیپلز پارٹی تھی، وہ مرے، انہوں نے ووٹوں سے کہا تھا کہ میں مروں گا پارٹی چھوڑوں گا، اور وہ مر گئے تب پارٹی چھوڑی انہوں نے. تو کہنے کے بعد اب وہ پارٹی مجھے نہیں وہ برداشت کرتی، جبکہ میں کام کر چکا ہوں، انہوں نے میرا کام دیکھا بھی ہے، لیکن میں وہ کام نہیں کر سکتا جو
उस्ताद लोग करते हैं, उस्तादियाँ करते हैं, तो मैं थिंक अलाइक हूँ, लुक अलाइक नहीं हूँ। नजरियात नहीं है पार्टियों के, न उनका मंशूर कुछ बताता है आपको। आपको सिर्फ ये कहते कि आ जाओ, मजा हो जाएगा। मैं नवाब रईसानी वो थे चीफ मिनिस्टर थे, उसके बाद मैं केयर टेकर चीफ मिनिस्टर बना, तो उन्होंने कहा था कि आ जाओ असेंबली में, अगर जीत गए तो समझो छक्का लग गया, पैसे दबके कमा गए, 10 बार बेचने का कारोबार करो। अच्छा गुलाम मतलब एक मजाक। जी, गुलाम हैदर शेख साहब, नजरियाती लोग पीछे हो गए और मफाद परस्त आगे हो गए, और जहां मफाद परस्ती है वहां इसमें एक और चीज खतरनाक शामिल हो गई, वो अना परस्ती है। क्या आप गुलाम हैदर साहब समझते हैं कि क्या बानी तहरीक इंसाफ को सजा देने से अलकादर ट्रस्ट में या अना परस्ती को कोई तस्कीन मिली है, और अगर तस्कीन मिली है तो ये सारे उलझे मामला जो हैं वो सुलझ जाएंगे? अब देखें, अब मैं बात खुल के आपसे मैं करूं। जी हाँ, करनी पड़ेगी गुलाम हैदर साहब, कब तक किनारे किनारे से कतरा के गुजरेंगे? जो है ना, ये आप जो इशारे किनारे कहते हैं, ये सारी परसेप्शंस हैं जी। एक्चुअली इस्तगासिया का जो मुकदमा बुनियादी तौर पर दस्तावेजी शवाहिद के साथ बनाया गया था, ठीक, और नाकाबिले तरदीद शवाहिद की मदद से इसका फैसला आया है। अब इमरान खान और बुशरा बीबी के जो वकला थे वो भी समाअत के दौरान इस केस में जो है दरारें डालने में नाकाम रहे थे, और उन्होंने तस्लीम किया मजमूई तौर पर 35 गवाह जो है उनसे जो है वो गवाहियां ली गई। तो अगर जब ये कहते हैं कि जी ये जो है वो इशारे कनाइयों में या सजा और जजा, ये ऐसी कोई बात नहीं है। जब कोई जुर्म होता है तो वो उसके पीछे कोई कुछ ना कुछ कार्य फरमा होता है, और जब ये कहते हैं कि जी मैं जो है वो जेल में रहना पसंद करूंगा, लेकिन मैं इसको नहीं तस्लीम करता, और मैं बिल्कुल ही हम हाई कोर्ट में जाएंगे और ये और वो जो भी है, जब ये बात कर रहे होते हैं तो ये भी तस्लीम कर रहे होते हैं कि ये जुर्म उनसे हुआ है, और उनको ये मालूम है कि हम जेल से नहीं निकल सकते, जिसकी वजह से ये कहते हैं कि जी हम जेल में हमें और रहना पड़े तो हम रहेंगे, लेकिन हम इसको तस्लीम नहीं करते। तो ये इशारे कनाइयों, किसने इशारे किए हैं और कौन कनाइयों में बैठा हुआ है, आप जरा खुल के बताएं, ताकि आपको हम खुल के इसकी फिर हम इस पे तबसरा करें। अना की तस्कीन का बताएं कि क्या इस सजा के बाद अना की तस्कीन हो गई है, और क्या अब मामला सुलझ जाएंगे सारे? इसमें कोई देखें, जैसे मैंने कहा कि अदालत ने बाकायदा मजमूई तौर पर 35 गवाहान से गवाहियां लेकर और मजबूत शवाहिद के ऊपर ये फैसला सुनाया है। अब आप इसको किसी की तस्कीन समझें, ये आपका अपना मसला है, इसमें किसी की तस्कीन नहीं। जो जुर्म हुआ है वो अदालत ने साबित करके अपना फैसला दे दिया है। नाजरीन, अदालत ने फैसला दिया, अब इससे किसी की तस्कीन हुई है या तस्कीन नहीं हुई है, इससे कतई नज़र अब इस फैसले को आप तनकीद का निशाना भी बना सकते हैं, और इस पे जो है इस फैसले को एक अच्छा फैसला भी कह सकते हैं। नाज़रीन, ये गुफ्तगू का सिलसिला यूँ ही जारी रहेगा, लेकिन एक छोटे से ब्रेक के बाद। आप हमारे साथ रहिए।